बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, इस वक्त हालात किसी के हाथ में या किसी के काबू में होते हुए दिखाई नहीं दे रहे, चाहे वो इस्टेब्लिशमेंट हो, पीटीआई हो, पीपल्स पार्टी हो या हुकूमती जमातें हो। ये इस वक्त हालात को काबू पाने में नाकाम हो चुके हैं। और अगर आप ये देखें कि जिस तरह से इस वक्त जो सूरत हाल है वो बंद गली में जा चुकी है, तो अब जो तशवीशनाक खबरें आ रही हैं, आपने इस्लामाबाद के अंदर, लाहौर के अंदर, रावलपिंडी में अचानक से छुट्टियों का ऐलान कर दिया। आखिर उसकी वजह क्या है कि कुछ ना कुछ तो बंद कमरों के अंदर जनाब चल रहा है। खबर क्या है कि अचानक से इमरजेंसी लगने का खदशा पैदा हो चुका है। मैं नहीं कह रहा, बल्कि चीज़ें इस वक्त बहुत जो है वो आउट ऑफ कंट्रोल हो गई हैं कि मुल्क भर में इमरजेंसी का खतरा पैदा हो गया है। और शाम वाला मॉडल, यानी कि जो शाम के अंदर हुआ, वो सूरत हाल पाकिस्तान में होने जा रही है। ये बड़ी ही तशवीशनाक खबर है जो ताकतवर हलकों के घर से सामने आई है, जो GHQ के कासद जो है वो खबर दे रहा है। तो इसमें कोई शक आपको वाकई नहीं रह जाता कि इस वक्त ताकतवरों के पास क्या क्या रिपोर्ट्स जो हैं वो दी जा रही हैं। तमाम तर तफसीलात जो हैं वो मैंने आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखनी है कि अली अमीन गंडापुर वो जिस तरह से अब खुलकर जनाब सामने आए हैं, और जिस तरह से उन्होंने आज एक बार फिर से दरो दीवार हिलाकर रख दी हैं, और फिर KPK से जनाब बगावत का ऐलान होना, ये मामला और माजरा क्या है, इस हवाले से भी कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स आपके सामने रखनी है। फिर उधर आर्मी चीफ साहब ने भी डंडा उठा लिया है, वो भी बड़ी अहम तरीन खबर है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, इस वक्त जो सबसे आम खबर है कि अचानक से के 2 अजला के अंदर आप छुट्टी का ऐलान कर रहे हैं, या तो आप मुल्क भर के अंदर छुट्टी का ऐलान करते, लेकिन मुल्क भर में छुट्टी का ऐलान नहीं किया गया। सिर्फ वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में तालीमी इदारों को 16 दिसंबर को बंद रखने का ऐलान किया गया है। कल की छुट्टी के हवाले से डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद ने नोटिफिकेशन जो है वो जारी कर दिया है। लाहौर के अंदर भी आम तातील कर दी गई है, और डिप्टी कमिश्नर ने भी इस नोटिफिकेशन का इजरा कर दिया कि रावलपिंडी डिवीजन, लाहौर और इस्लामाबाद के अंदर कल छुट्टी होगी। अब क्या मामला है? सानिया आर्मी पब्लिक स्कूल 16 दिसंबर को हुआ था, IPS सानिया, उसके हवाले से एक छुट्टी बताया जा रहा है, और स्कूते ढाका भी 16 दिसंबर को हुआ था। तो लिहाजा वो जनाब कहा जा रहा है कि उनकी याद के अंदर तातील का नोटिफिकेशन जो है वो जारी किया गया है। लेकिन फिर सवाल तो यही है कि जनाब सिर्फ 3 इजला के अंदर या 2 इजला के अंदर आप ये सारा कुछ कर रहे हैं। आपको सिर्फ 2 इजला के अंदर ये याद है कि सानिया IPS हुआ या स्कूते ढाका हुआ। ये तो पूरे मुल्क के लिए एक बड़ी जो है वो अफसोसनाक खबर थी कि एक जानिब तो मेरा मुल्क टूट गया था, दूसरी जानिब मेरे मुल्क के अंदर दहशतगर्दों ने हमारे मासूम बच्चों को शहीद किया था। तो ये पूरे मुल्क के लिए जो है वो अफसोसनाक खबर है, तशवीशनाक खबर है। तो पूरे मुल्क की छुट्टी बनती थी जनाब, आपने सिर्फ इस्लामाबाद, पिंडी और लाहौर के अंदर छुट्टी का ऐलान कर दिया है। तो इससे नजर आता है कि कुछ ना कुछ गड़बड़ है, कुछ ना कुछ खराब है, कुछ ना कुछ सियासी तौर पर आपके हाथ से निकल चुका है। और फिर इमरान खान के लिए हवाले से आप कह रहे हैं कि आप उनको मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर लेकर जाएंगे, आप उनका मिलिट्री ट्रायल करेंगे। तो उस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आलमी अदालत से रुजू करने का भी ऐलान कर दिया है। अब चीजें क्यों खराब हैं देखें। एक जानिब आज रिचर्ड ग्रेनल को बतौर एलची डोनाल्ड ट्रंप ने उनको नामजद कर दिया कि आप जो है वो ये एलची होंगे, स्पेशल एडवाइजर होंगे डोनाल्ड ट्रंप के। और रिचर्ड ग्रेनल इमरान खान को बहुत पसंद करते हैं। इमरान खान साहब के हवाले से उन्होंने 26 नवंबर को ट्वीट भी की थी, रिलीज इमरान खान। ये जुल्फी बुखारी के अच्छे दोस्त भी हैं, डोनाल्ड ट्रंप के दामाद जुल्फी बुखारी के करीब हैं। तो 20 जनवरी की जो तारीख है उसको बहुत ही ज्यादा गहरी नजर से हमारे ताकत हलकों में देखा जा रहा है कि अमेरिका की जो पॉलिसीज हैं या डोनाल्ड ट्रंप की जो पॉलिसी है वो आहिस्ता आहिस्ता इनके सामने आ रही है कि आप डोनाल्ड ट्रंप के दौर में इमरान खान को क्या जेल में रख पाएंगे या नहीं रख पाएंगे। इसके ऊपर जो है वो सोच पुजार जारी है। कुछ अल्टरनेटिव प्लान्स हुए हैं, उसके ऊपर काम किया जा रहा है। अल्टरनेटिव प्रपोजल्स जो हैं वो तैयार किए जा रहे हैं कि हमने डोनाल्ड ट्रंप को कौन सी गोली करवानी है। लेकिन यहां पर तो गोलियां नहीं चलेंगी। तो जनाब खैर, अब जो अचानक से गंडापुर साहब ने दरो दीवार हिलाकर रख दी हैं। गंडापुर साहब की तकरीरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं जनाब। कल भी उन्होंने तकरीर की जिसमें उन्होंने सीधा सीधा इल्जाम जो है फौजी एस्टैब्लिशमेंट के ऊपर लगाया, और उन्होंने कहा कि फौज ने हमारे ऊपर जो है वो गोलियां चलाई थी। 245 लगाकर हुकूमत ने फौज को तलब किया था, और हमें अफसोस है कि फौजी मेरा भाई है, मैं फौजी का बेटा हूं, और उन्होंने मेरे ऊपर जो है वो गोलियां चलाई, हमारे ऊपर गोलियां चलाई, हमारे कारकुनान को जो है वो शहीद किया।
تو کے پی کے کو یہ واضح پیغام بھی دیا گیا۔ سہیل وڑائچ نے بھی کہا کہ اگر سول نافرمانی کی تحریک میں علی امین گنڈاپور حصہ لیتے ہیں تو پھر ہم جو ہیں یہ طے کر لیا طاقتور حلقوں نے کہ پھر وہاں پر ان کی حکومت کا تختہ الٹ دیا جائے گا، گورنر راج لگا دیا جائے گا، یا پھر وہاں پر ایمرجنسی کا جناب نفاذ ہوگا۔ لیکن میں آپ کو جو خبر دینا چاہتا ہوں وہ اس سے بھی بڑی ہے کہ پورے ملک کے اندر شام والی صورتحال پیدا ہونے جا رہی ہے۔ اللہ نہ کرے ایسا ہو، بغاوت کا اعلان ہونا، یہ معاملہ کیا، اور پھر آرمی چیف صاحب نے بھی ڈنڈا اٹھا لیا ہے، وہ بھی میں آپ کے سامنے خبر جناب رکھ دیتا ہوں۔ دیکھیں آج علی امین گنڈاپور نے دوسری تقریر کی۔ آج وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور نے کہا کہ ہم سوال اٹھائیں گے، گولی کیوں چلائی، کس کے کہنے پر چلائی، سب کو بے نقاب کریں گے۔ گولی چلانے والے اور اس کا حکم دینے والوں کو جواب دہ ہونا پڑے گا۔ پشاور میں ڈی چوک شہداء اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہمارے وہ عظیم شہداء جنہوں نے اپنے ملک کے لیے قربانی دی، ان کے خاندان کو سلام پیش کرتا ہوں۔ ان شہیدوں کا خون رائے گاہ نہیں جانے دیا جائے گا۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ ہماری جدوجہد اس وقت تک جاری رہے گی جب تک ہم حقیقی آزادی حاصل نہیں کر لیتے۔ میں پوری قوم کی طرف سے شہداء اور ان کے اہل خانہ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ اور علی امین گنڈاپور نے کہا کہ ہمارے بزدل رہنما سیاستدان قانون کو رونتے ہوئے فرعون نے بھی تکبر کیا تھا، تمہارا انجام قریب ہے، تم اپنے انجام کو جلد پہنچو گے۔ گولی کیوں چلائی، اس کا حکم کس نے دیا، یہ جواب ہم مانگیں گے۔ تم کو اللہ تعالیٰ عبرت کا نشان بنائے گا، یہ قوم کے بچے ہیں، تمہیں چین نہیں آئے گا، گولی چلانے والوں کو دونوں جہان میں سکون نہیں ملے گا۔ انہوں نے کہا کہ ان سے صرف ایک سوال کیا جائے گا، گولی کیوں چلائی، بار بار وہ یہ پوچھتے رہے۔ اور انہوں نے کہا کہ تمہاری ڈیوٹی اس ملک کے ساتھ غداری ہے، یہ بچے قوم کے بچے تھے، تمہارے گھر میں بھی بچے ہیں، انشاءاللہ تمہیں چین اور سکون کی نیند جو ہے وہ جناب نہیں آئے گی۔ تو یہ بڑی سخت قسم کی تقاریریں، بڑی جارحانہ قسم کی تقاریریں، تو یہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے مکمل طور پر آؤٹ آف سلیبس آ گیا کہ گنڈاپور کے حوالے سے تو کہا جا رہا تھا کہ تو ان کا بندہ ہے یا گنڈاپور صاحب ان کی بات کرتے ہیں، تو اس سے نظر آتا ہے کہ گنڈاپور صاحب جس طرح سے کھل کر بول رہے ہیں یہ بھی اب عمران خان کی طرح آؤٹ آف سلیبس جناب آ گئے ہیں، ان کو کنٹرول کرنا بھی اب کسی کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ اب آپ ساری چیزوں کو ملا کر دیکھیں، حالات کسی کے کنٹرول کے اندر نظر نہیں آ رہے، فرسٹریشن ہے نظام کے اندر، سسٹم پریشان ہے، سسٹم کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں۔ کیوں کانپ رہی ہیں میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ تو ایسے حالات کے اندر کچھ ایکسٹرا آرڈنری فیصلے لیے جا سکتے ہیں۔ طاقتوروں کے ترجمان منی فاروق کیا کہتے ہیں؟ منی فاروق جناب اس صورتحال میں کہتے ہیں کہ ایکسٹرا آرڈنری فیصلہ ایمرجنسی کا نفاذ ہو سکتا ہے، لیکن یہ لگانا آسان نہیں ہوگا، لیکن اس کے اوپر سوچ پجار جاری ہے کہ اگر ایمرجنسی لگ جائے، کے پی کے اندر ایمرجنسی لگ جائے، بغاوت کے جو ہیں وہ وہاں سے اعلانات ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ گنڈاپور کی تقاریر آپ سن لیں کہ پچھلے ایک دو دنوں سے وہ ڈائریکٹ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، تو اس سے آپ کو نظر آتا ہے کہ کے پی کے سے کچھ بہت بڑا ریلا باہر آنے والا ہے، وہاں سے لاوا پھٹنے والا ہے۔ جیسے آپ نے لوگوں کے اوپر گولیاں چلائیں، لوگ وہاں پر تپے ہوئے ہیں، اور گنڈاپور صاحب بھی اتنے اس نہج پر جا چکے ہیں کہ وہ اپنی عوام کے خلاف جا کر کھڑے نہیں ہو سکتے، اتنا لاوا جو ہے وہاں پر پکا ہوا ہے۔ تو گنڈاپور صاحب کے منی فاروق صاحب نے کہا کہ طاقتور حلقوں کے ساتھ انہوں نے ان کو بتایا، طاقتور حلقوں کے بہت قریب ہے نا منی فاروق صاحب، تو انہوں نے کہا کہ ہمیں بتایا گیا کہ یہ پریڈکشن تھی، یہ سب کچھ پریڈکٹیو تھا کہ گنڈاپور صاحب یہ سارا کچھ کریں گے، حالات اس نہج تک جائیں گے جو آج کے پی کے اندر حالات ہیں، جیسے لوگ لاوا پک رہا ہے، جیسے ہم نے لوگوں کے اوپر گولیاں چلا دی، اس کے بعد لوگوں میں غم و غصہ ہے، تو اس سے ایکسٹرا آرڈنری بھی ہم نے کچھ پروڈکٹ جو ہے وہ کیا ہوا ہے۔ ہمارے پاس انفارمیشن ہے کہ کے پی کے سے بغاوت کا اعلان بھی ہو سکتا ہے، اس کے لیے بھی ہم تیار ہیں، اس کے لیے بھی ہمارے پاس کاؤنٹر نیریٹیوز بنے ہوئے ہیں۔ تو وہاں سے چیزیں آپ کو نظر آتی ہیں کہ انفارمیشن موجود ہیں کہ اگر عمران خان صاحب کے حوالے سے اگر آپ اس کو دیکھتے ہیں تو عمران خان کے لیے صورتحال کس قدر خراب ہو سکتی ہے کہ بغاوت کا اعلان ہونا، انفارمیشن موجود، تو اس سے نظر آتا ہے کہ یہ لوگ عمران خان کے اوپر مزید جو ہے وہ ان کے گرد گھیرا تنگ کریں گے۔ آلریڈی ان کے اوپر قتل کا مقدمہ ہو گیا اور اس کو ملٹری کورٹس میں لے جانے کی کوششیں ہو رہی ہیں، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے جو اپنا خصوصی ایلچی یہاں پر لگایا ہے، وہاں سے پھر چیزوں کے اندر ایک نیا ٹوسٹ جو ہے وہ بھی جناب سامنے آیا ہے۔ لیکن دوسری جانب یہ کہا گیا ہے کہ وقت آنے پر مناسب جواب جو ہے وہ دیا جائے گا، یعنی کہ اس وقت ملٹری اسٹیبلشمنٹ تپی ہوئی ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم اس کا مناسب جواب دیں گے، ہم جو ہے وہ اس کے سامنے کھڑے ہوں گے، ہم ریزسٹ کریں گے، ہم ان کو کھڑا نہیں ہونے دیں گے، یا تو ان کی حکومت گرا دیں گے، ان کا تختہ الٹ دیں گے، ان ہاؤس تبدیلی آ جائے گی، طریقے اعتماد آ جائے گی، یا پھر وہاں پر گورنر راج لگا کر صورتحال کو قابو کیا جائے گا، اور وہاں پر دہشت گردی کا معاملہ اٹھا کر ہم وہاں پر ایمرجنسی لگا سکتے ہیں۔ تو یہاں تک صورتحال جو ہے وہ جناب جا چکی ہے۔ تو اللہ خیر کرے پاکستان کی۔ تو جناب یہ آپ اندازہ کریں کہ جو اگر آپ یہ سارا کچھ کرتے ہیں، ایمرجنسی کے نفاذ ہونا، یہ کرنا، فوج کو دوبارہ بلانا، تو کیا آپ ملک کو شام بنانا چاہتے ہیں؟ کیا آپ ملک کو لیبیا بنانا چاہتے ہیں؟ کیا آپ اپنے ملک کو افغانستان بنانا چاہتے ہیں؟ کیا آپ اپنی عوام سے لڑنا شروع ہو گئے ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے۔ اب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا اور اس چنگا اپنے لازمی خیال رکھنا ہے۔ اللہ نے کے بان پاکستان زندہ باد۔